احمد صلی اللہ علیہ وسلم. شیطان انسان کے کان میں پیشاب کرتا ہے. آج میں آپ کو اس کے بارے میں بتاتا ہوں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی گر کا ذکر کیا گیا کہ وہ صبح تک سوتا ہی رہتا ہے, نماز کے لیے بھی نہیں اٹھتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ذاکا رجل بال شیطان فی اذنہ, یہ ایسا آدمی ہے جس کے کانوں میں شیطان پیشاب کر جاتا ہے. لیکن اس حدیث سے صاف پتہ چلتا ہے کہ صبح کی نماز کے لیے نہ اٹھنا اور دیر سے اٹھنا, دیر تک سوتے رہنا, یہ شیطان کے پیشاب کے اثر کی وجہ سے ہوتا ہے. لہٰذا انسان کو چاہیے کہ صبح سے اٹھے, وضو کرے تاکہ شیطان کے پیشاب کا اثر اس سے ظاہر ہو جائے, ورنہ سارا دن یہ گھومتا رہے گا اور پیشاب کا اس کے اثر جو ہے اس کے اوپر رہے گا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو شیطان کے حرموں سے بچائے. جزاک اللہ خیر.